وَذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ. اور ذرا یاد کیجئے، ذکر کیجئے حضرت ایوب کا علیہ الصلوۃ والسلام، ہمارا بندہ ایوب، اس نے پکارا اپنے رب کو، انی مسنی شیطان و بنصب و عذاب، کہ شیطان نے مجھے چھوت لگا دی ہے، بڑی تکلیف اور اذیت اور تکلیف، اور اس کی بیماری تھی، جلدی کوئی بیماری تھی جس کی وجہ سے سارا جسم جو ہے گل گیا تھا، اور اس درجے اس میں کوئی تعفن بھی تھا، کیڑے بھی پڑ گئے تھے کہ ان کی اہلیہ، بیوی، بچے، ایک وقت تک تو انہوں نے خدمت کی، جب تک کی پھر بعد میں آ کر سب ہمت ہار کر ان کو چھوڑ کر چلے گئے تھے. تو گویا کہ اس قسم کرسی کے عالم میں پھر انہوں نے دعا کی.